بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر فرینڈ ویلکم بیک ٹو مائی چینل فرینڈ بہت ہی اچھے اچھے اور پیارے ڈیزائنس کے ساتھ آپ کو اچھی سی ویڈیو دکھا رہے ہیں اس میں ہم آپ کو ٹاپ بلاؤز کے ڈیزائن ڈفرینٹ پیٹرن کے ساتھ ڈفرینٹ کلرز کمبینیشن کے ساتھ دکھائیں گے آئی ہوپ آپ کو ہمارے سب ڈیزائن بہت اچھے لگیں گے آلریڈی ہم آپ کو ڈیزائن جو دکھا رہے ہیں آپ وہ بھی بہت زیادہ لائک کر رہے ہیں اور آپ نے ہماری ویڈیوز کو بہت زیادہ لائک کیا ہے تھینکس ا لاٹ اسی طرح ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہا کریں اور ہمیں اپنی رائے کا اظہار کر کے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں فرینڈز اس ویڈیو میں جو ہم آپ کو ڈیزائن دکھا رہے ہیں ٹاپ بلاؤز کے آپ کو بہت اچھے لگیں گے کیونکہ ان میں جو ڈیزائننگ ہے وہ بھی بہت پیاری ہے اور ملٹی کلرز میں کچھ ڈیزائنز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کچھ ڈیزائنز آپ لائٹ کلرز میں کچھ ڈیزائنز آپ ڈارک کلرز میں اور کچھ ڈیزائن جو ہیں وہ آپ ڈفرینٹ پیٹرن کے ساتھ بھی دیکھیں گے فار ایگزامپل ان میں آپ کو نیٹنگ پیٹرن کے ساتھ بھی کچھ ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے کچھ ڈیزائن آپ کروشے ورک میں دیکھیں گے اور سلیو کے ڈیزائن بھی بہت ہی پیارے پیٹرن کے ساتھ اس میں دکھائے گئے ہیں آف شولڈر پیٹرن پر اگر آپ ڈیزائن بنانا چاہ رہے ہیں وہ بھی بہت زیادہ اسٹائلش لک دیتے ہیں اور انوویٹیو اور کریٹیو ڈیزائن آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اپنی ویڈیو میں ہائی فیشن لیڈیز کے لیے اسپیشلی ڈیزائن ریڈی کیے جاتے ہیں اور بوتیک اسٹائل پیٹرن پر آپ ان ڈیزائن کو خود بھی بنا سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں اگر آپ مارکیٹ سے اس طرح کے ڈیزائن بائی کریں گے تو آپ کو ایزیلی مل جائیں گے آپ وہاں سے بھی بائی کر سکتے ہیں لیکن اگر آپ کو ہینڈ ورک آتا ہے کروشے کا اور آپ کروشے ورک جانتے ہیں نیٹنگ ورک جانتے ہیں بہت اچھی بات ہے آپ ان ڈیزائنس کو خود کریٹ کریں آپ کو بہت زیادہ اس سے ہیلپ ملے گی اور آپ نہ صرف خود اپنے لیے اپنے بیبی گرلس کے لیے بھی اس طرح کے ڈیزائن بنوا سکتے ہیں ان ڈیزائنس کے ساتھ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ پینٹس اینڈ جینس کا یوز کرنا چاہ رہے ہیں یا سمپل اگر ڈریسز کے اوپر فیبرک ڈریسز کے اوپر آپ یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کے ساتھ آپ پینٹس اینڈ جینس کے علاوہ ٹراؤزر اینڈ پاجامہ وغیرہ بھی یوز کر سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز ہیں آپ کو بہت اچھے لگیں گے آلریڈی آپ ہمارے ڈیزائن دیکھ رہے ہیں ہمارے چینل کو وزٹ کر کے اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیا کریں اور ساتھ میں شیئر کریں کامنٹ سیکشن میں اپنے سجیشن کا اظہار ضرور کیا کریں اور سبسکرائب اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک نہیں کیا تو جلدی سے کریں اور ساتھ والا بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن مزید ویڈیوز کے آپ کو ملے اور آپ ہمارے ویڈیوز اسی طرح دیکھتے رہیں ساتھ ہی فرینڈز ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اچھی سی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آپ کی تمام مشکلات آسان کرے اور آپ کے تمام جو آپ کے مسئلے مسائل ہیں وہ حل کرے آمین ٹیک کیئر کی واچنگ اور ویڈیوز اللہ حافظ